مولا حسین میرا مولا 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 حسین میرا مولا مولا حسین ہے میرا مولا مولا حسین ہے جو ہوا نواسا مصطفیٰ وہ علی کا بیٹا حسین ہے جو یزیدیت کو فنا کرے جو یزیدیت کو فنا کرے چلے کربلا وہ حسین ہے بی بی فاطمہ کا وہ لاڈلا بی بی فاطمہ کا وہ لاڈلا بی بی فاطمہ کا وہ لاڈلا میرا بادشاہ وہ حسین ہے میرا مولا مولا حسین ہے میرا مولا مولا حسین ہے میرا مولا مولا حسین ہے کیا سنا واقعہ کربلا آئے تیر نیزہ کہاں لگا جسے چومتے رہے مصطفیٰ وہ حسین سر تھا کٹا ہوا سارا گھر کا گھر دل اٹھا دیا سارا گھر کا گھر بھی لٹا دیا سارا گھر کا گھر بھی لٹا دیا وہ جو کر گیا وہ حسین ہے میرا مولا مولا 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 حسین ہے یہ وظیفہ ہے میری نوکری میں پڑھوں گا ناد علی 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 دم علی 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 دم علی علی یہ وظیفہ ہے میری نوکری میں پڑھوں گا ناد علی علی میں پیوں گا جام ترنگری میں پیوں گا جام ترنگری میں لگاؤں نعرہ حیدری دو اجاگر عشق میں یہ صدا دو اجاگر عشق میں یہ صدا مجھے مل گیا وہ حسین ہے میرا مولا مولا حسین ہے میرا مولا مولا حسین ہے میرا مولا مولا حسین ہے یہ امام باڑا جو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ یہاں پہ ہی تعزیہ دفن ہوتی ہے جو آپ کو دکھایا میں نے یہاں پہ 10 تاریخ کو رات کو 4 بجے تعزیہ اٹھتی ہے اور اسی میں دفن ہوتی ہے اور جو میں نے آپ کو جگہ دکھائی یہ جو گرین کلر کا ہے یہاں پہ ہی جو ہے تعزیہ دفن کرتے ہیں جو کہ 10 تاریخ کو رات کو 4 بجے تعزیہ اٹھتی ہے مطلب 4 بجے تو وہ دفن ہو جاتی ہے اور اٹھتی ہے بہت ہی پہلے 1-2 بجے اٹھتی ہے اور 4-5 بجے تک یہاں پہ تعزیہ دفن ہو جاتی ہے اسی جو وہاں پہ آپ کو باوڑی دکھایا وہاں پہ ہی تعزیہ دفن ہوتی ہے یہ خواجہ غریب نواز کے اندر پیچھے کا راستہ ہے پیچھے ہے یہ تو ماشاء اللہ آج جو بہت خوشی کی بات ہے آج جمعہ ہے اور مجھے سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں ان کے قدموں کے قریب جو ہے تو جمعے کی نماز پڑھنے کا موقع ملا تو یہ موقع جو ہے تو میں جس کے ساتھ آیا تھا
उन्हीं लोगों की वजह से जो है मुझे यह मौका मिला, सादत मिली, और मैंने रोज़े के अंदर जो है जुमे की नमाज़ अदा की, तो बहुत अच्छा लगा दिल को। इंशाल्लाह आपको भी अच्छा लगा होगा, आप भी आइए यहाँ पे माशाल्लाह। जब यहाँ पे आप आएंगे तो आप सब कुछ भूल जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत जगह है और बहुत ही अच्छा लगा ज़्यारत करके हमें, और इंशाल्लाह और अल्लाह हर मुसलमान को यहाँ की हाज़िरी नसीब फरमाए और सरकार की बारगाह में सलामी अदा करने की तौफीक अदा फरमाए। हम गुलामान अहमद रजा है, हर कोई भी हमसे जी।